तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। मालिक बिन हारिस जो मालिक अश्तर नक़ई के नाम से मशहूर हैं, जो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के ख़ास असहाब और आपके लश्कर के कमांडरों में से थे। आपकी ज़िंदगी के हालात का मुताला करने से मालूम होता है कि आप बहुत बड़े शुजा थे, लेकिन इससे भी बड़ी खसूसियत यह है कि आपकी शुजाअत आपके सब्र व इस्तक़लाल पर गालिब नहीं आती थी। जंगे सिफ़्फ़ीन में भरपूर शुजाअत के आलम में मंजिल मकसूद तक पहुँचने के बाद सिर्फ़ अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब के हुक्म की वजह से सब्र किया और मुआविया बिन अबू सुफ़ियान के कत्ल से परहेज़ करते हुए वापस चले आए। मालिक बिन हारिस जो मालिक अश्तर नक़ई के नाम से मशहूर हैं, फ़तह रूम के मौका पर दुश्मन फ़ौज की तरफ से फेंका गया एक तीर आपकी आँख में जा लगा, जिसके बाद से आपको मालिक अश्तर कहा जाने लगा, जबकि इब्न असाकर इस वाक़े को जंगे यरमौक से जोड़ते हैं। मालिक अश्तर की तारीख़ वलादत के बारे में कोई मालूमात तारीख़ में सब्त नहीं, लेकिन इस बात में शक नहीं कि आप यमन में पले बढ़े और सन 11 या 12 हिजरी कमरी को वहाँ से हिजरत की। आपने ज़माना जाहिलियत को भी दर्क किया और अपनी कौम के सरकर्दगान में से थे। यमन से आने के बाद कूफा में मुकीम हुए और उनके बाद कूफा में उनकी नस्ल बाकी रही। जंगे यरमौक में शिरकत की और उसी जंग में उनकी एक आंख पर तीर लगा और आप एक आंख से महरूम हो गए। जंगे यरमौक में आपने दुश्मन के 13 अफराद को वासिले जहन्नुम किया। सईद बिन अल-आस जो उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ से कूफा का गवर्नर था, ने एक दफ़ा किसी महफिल में कहा कि सवाद इराक़ का एक मुंतक़ा जो बागात पर मुश्तमिल एक सरसब्ज़ इलाका था, कुरैश और बनी उमैया की मलकियत है। मालिक अश्तर और बाज़ दूसरे अफराद ने उसकी बातों की मुखालफत की और सख्त एतराज़ किया, जिसकी वजह से कूफा के लश्कर के कमानदार से उनकी लड़ाई हुई। इस वाक़े के बाद सईद बिन आस ने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुक्म पर मालिक अश्तर समेत 9 अफराद को शाम की तरफ जिलावतन कर दिया। शाम में मालिक अश्तर और उनके साथियों का मुआविया बिन अबू सुफ़ियान के साथ मुज़ाकरात के नतीजे में मुआविया बिन अबू सुफ़ियान ने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से उन्हें दोबारा कूफा पलटाने की दरख्वास्त की। कूफा वापस आने के बाद उन्होंने सईद बिन आस और हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान की मुखालफत जारी रखी। यूँ सईद बिन आस की जानिब से उनके बारे में हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को दी गई रिपोर्ट पर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें हुम्स में अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद के यहाँ दोबारा जिला वतन किया। चुनांचे इब्ने शुबा कहते हैं कि मालिक अश्तर और उसके साथी सईद बिन आस को कूफा से अखराज करने तक हुम्स में मुकीम रहे। उसके बाद कूफियों के खतूत मिलने पर ये अफराद कूफा वापस आ गए। मालिक अश्तर के हुम्स से कूफा वापस आने के बाद कूफा के बुजुर्गान ने मालिक अश्तर के साथ ऐदो पैमा बांधा कि सईद बिन आस मदीना गया हुआ है, उसको दोबारा कूफा आने नहीं दिया जाएगा। यूँ मालिक अश्तर कूफा के गवर्नर बन गए और उन्होंने नमाज जुमा की इमामत का ओहदा संभाल लिया, जबकि दूसरी नमाज़ों की इमामत का फरीज़ा किसी कारी के सुपुर्द किया गया और एक और शख्स को बैतुल माल की तकसीम पर मामूर किया। मालिक अश्तर ने हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ खतूत के ज़रिए अबू मूसा अशरी और हुज़ैफ़ा की कूफा पर गवर्नरी पर रज़ायत का इजहार किया। यूँ हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन दोनों को ख़त लिख कर उन्हें कूफा का गवर्नर बना दिया। मालिक अश्तर जंगे जमल में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के लश्कर के दाएं तरफ के सिपा सालार थे। उस जंग में मालिक अश्तर की अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर से दूबदू लड़ाई हुई, जो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ऊँट की मुहार थामे हुए था, और मालिक अश्तर अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर पर गालिब आ गए। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर के चीखने पर उनके साथ आए और उन्हें निजात दिलाई। जंगे जमल के अख्ताम पर मालिक अश्तर ने एक कीमती ऊँट ख़रीदा और उसे हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को दे दिया, उस ऊँट के बदले में जो जंग में मारा गया था। मालिक अश्तर जंगे सिफ़्फ़ीन में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के लश्कर के सिपा सालार थे, और जब आप मुआविया बिन अबू सुफ़ियान के लश्कर को चीरते हुए मुआविया बिन अबू सुफ़ियान के आखिरी ठिकाने पर हमला आवर हुए,
تو اس وقت معاویہ بن ابو سفیان کو اپنی شکست اور امیر المومنین علی ابن ابی طالب کی کامیابی کے آثار نمایاں دکھائی دینے لگے۔ تو اس نے علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے سادہ لوح سپاہیوں کو فریب دینے کی خاطر قرآن کریم کو نیزوں پر اٹھایا اور قرآن کریم کی حاکمیت کی طرف دعوت دیا۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے سپاہیوں میں سے تقریباً 20,000 سپاہی امام علیہ السلام کے گرد جمع ہو گئے اور آپ سے مالک اشتر کو واپس بلانے کی درخواست کی اور نہ ماننے کی صورت میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب کو شہید کرنے کی دھمکی دی۔ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے ان کو معاویہ بن ابی سفیان اور عمرو العاص کی فریب کاری سے باخبر کرایا اور کچھ اور لمحوں کی مہلت مانگی کہ برائی اور فتنہ و فساد کے آخری ٹھکانے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکے، لیکن انہوں نے آپ کی بات نہ سنی اور مالک اشتر کو واپس بلانے پر اصرار کرنے لگے۔ یوں حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے مجبور ہو کر مالک کو واپس بلا لیا۔ مالک اشتر لیلۃ الحریر کی صبح معاویہ بن ابی سفیان کے لشکر کے آخری ٹھکانے پر حملہ آور ہو رہے تھے، اس لیے قاصد کو واپس بھیجا اور کہا کہ اب میرے واپس آنے کا وقت نہیں ہے، مجھے اور تھوڑی بہت مہلت دے دیں تو شاید خدا آج میرے ہاتھوں مسلمانوں کو فتح نصیب کرے، لہٰذا مجھے واپس نہ بلایا جائے۔ قاصد حضرت علی ابن ابی طالب کی خدمت میں آیا اور مالک اشتر کا پیغام پہنچایا۔ اس وقت معترضین حضرت علی علیہ السلام سے بھی بدین ہو گئے اور کہا کہ کیا آپ نے مالک اشتر کو بلایا بھی ہے کہ نہیں؟ آپ نے فرمایا میں نے تمہارے سامنے اسے پیغام بھیجا ہے اور تم نے خود میری باتوں کو سنا بھی ہے۔ انہوں نے آپ کو دوبارہ مالک اشتر کی طرف پیغام بھیجنے پر مجبور کیا اور کہا کہ اگر تم واپس نہیں آؤ گے تو ہم آپ خلافت سے عزل کریں گے۔ اس وقت حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے قاصد سے کہا کہ مالک اشتر سے کہو کہ واپس آ جائیں کیونکہ فتنے نے سر اٹھا لیا ہے۔ قاصد نے مالک اشتر کے پاس جا کر جب یہ پیغام سنایا تو انہوں نے کہا کہ آیا یہ فتنہ اس قرآن کے نیزوں پر بلند ہونے کی وجہ سے ہے؟ قاصد نے جواب دیا ہاں۔ اس وقت مالک اشتر نے کہا خدا کی قسم جب قرآن نیزوں پر بلند ہوا تو میں سمجھ گیا تھا کہ یہ چیز ہمارے درمیان اختلاف کا سبب بنے گا، لیکن کیا اس سنہرے موقع کو ہاتھ سے جانے دینا عقل مندی کا کام ہے؟ قاصد نے مالک اشتر سے کہا اچھا کیا تمہیں پسند ہے کہ تم یہاں معاویہ بن ابی سفیان پر جیت جاؤ اور وہاں امیر المومنین اپنے لشکریوں کے ہاتھوں شہید ہو جائیں؟ مالک اشتر نے کہا سبحان اللہ، ہرگز مجھے ایسا پسند نہیں ہے۔ قاصد نے کہا انہوں نے امیر المومنین سے کہا ہے کہ یا مالک اشتر واپس آئیں یا ہم آپ کو شہید کر دیں گے، جس طرح حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا ہے، یا یہ کہ آپ کو دشمن کے حوالے کر دیں گے۔ جو مالک اشتر میدان جنگ سے واپس ہے، جنگ سے واپس آ کر آپ نے مخالفین سے مذاکرات کیے اور ان کی سرزنش کی اور ایک دوسرے سے لڑنے لگے، یہاں تک کہ حضرت علی ابن ابی طالب نے ان کو ٹوکا اور اس کام سے انہیں باز رکھا۔ مالک اشتر حکمیت کے مخالف تھے، لیکن چونکہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اسے قبول کیا تھا، اس لیے آپ نے امام کی پیروی کی۔ مالک اشتر جنگ صفین سے واپس آنے کے بعد جزیرہ میں رہ رہے تھے، لیکن چونکہ اس وقت مصر جس کی گورنری محمد بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر رہے تھے کہ حالات نہایت پرآشوب تھے، اس لیے امیر المومنین علی ابن ابی طالب نے مالک اشتر کو جو اس وقت نصیبین میں تھے بلایا اور انہیں مصر کی گورنری پر منصوب کیا۔ جب معاویہ بن ابی سفیان کے جاسوسوں نے مالک اشتر کا مصر کی گورنری پہ منصوب ہونے کی خبر پہنچائی تو وہ سمجھ گیا کہ اگر مالک اشتر کے قدم مصر تک پہنچ جائیں تو مصر پر قبضہ کرنا بہت ہی دشوار ہو جائے گا، لہٰذا اس نے ایک شخص کو پیغام بھیجا جس سے وہ مالیات لیا کرتا تھا، اگر تم مالک اشتر کو قتل کرنے میں کامیاب ہو جاؤ تو جب تک میں اور تم زندہ ہو میں تم سے مالیات نہیں لوں گا۔ جب مالک اشتر قلزم نامی جگہ پر پہنچے تو اس شخص نے جسے معاویہ بن ابی سفیان نے مالک کے قتل پر مامور کیا تھا وہ بھی اسی جگہ سے تعلق رکھتا تھا۔ مالک اشتر کا استقبال کیا اور انہیں وہاں قیام کرنے کی دعوت دی اور ان کے لیے کھانے کا انتظام کیا۔ جب کھانے سے فارغ ہوا تو مالک اشتر کے لیے زہر ملا ہوا شربت لایا گیا۔ جب انہوں نے وہ شربت پیا تو اس سے مسموم ہوئے۔
جو مالک اشتر اس دار فانی سے کوچ کر گئے۔ علقمہ بن قیس نخعی کہتے ہیں کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام مالک اشتر کی موت پر ہمیشہ افسوس فرماتے تھے، اور ایسا لگتا تھا کہ صرف آپ ہی مالک اشتر کی موت پر غمگین اور مصیبت زدہ ہیں، نہ کہ قبیلہ نخعی۔ معاویہ بن ابی سفیان جب مالک اشتر کی موت سے آگاہ ہوا تو لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اما بعد، علی ابن ابی طالب کے دو بازو تھے، ایک کو صفین میں قطع کیا گیا جو عمار بن یاسر تھا، اور دوسرے کو آج قطع کیا گیا جو مالک اشتر تھا۔ اللہ کریم ہم سب کو دین اسلام کی پیروی کرنے والا اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسی ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔